अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वातीन व हज़रात, मैं कारी हामिद पिया वजीफ़ा QHP TV यूट्यूब से आपसे मुखातब हो। ख्वातीन व हज़रात, एक कॉलेज की लड़की हमारी बेटी ने हमें व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता किया और हमारे वो चैनल को देखती थी, तो लेकिन उसने जनाब अली वहाँ से नंबर लेकर हमसे बात की। बेटी ने कहा कि मैं चाहती हूँ वो खुद मुझसे बात करे, यानी मनपसंद शादी के लिए मैं एक लड़के को पसंद करती हूँ, मैं चाहती हूँ कि वो मुझसे खुद शादी की बात करे और मुझे जो है कि शादी के लिए अपने माँ बाप को तैयार करके हमारे घर लेकर आए। बड़ी अजीब, मैं तो कहूँगा बड़ी अजीब बात थी कि मेरी बेटी ने रब्ता किया है। तो कोई बात नहीं, अल्लाह पाक करम फरमाने वाले हैं और ये शादी की ख्वाहिश है। तो शादी की ख्वाहिश हर लड़के और लड़की को होती है कि मुझे अच्छा खावंद मिले या अच्छी बीवी मिले। तो मैंने बच्ची की बात गौर से सुनी, क्योंकि स्टूडेंट लड़के जो लड़कियां होती हैं वो जज्बाती होती हैं, उनके ख्यालात भी बड़े जज्बाती हैं। तो वो जो मसलन के चाहती थी कि मसलन के हमारी कभी कभी बात हो जाती है, लेकिन शादी मैं चाहती हूँ कि ये मुझसे शादी के लिए रजामंद हो जाए। तो मैंने कहा बेटी आप वज़ाइफ पढ़ लेंगी? वो कहने लगी अंकल मैं वज़ाइफ पढ़ लूँगी और मुझे जनून की हद तक इस बंदे से प्यार है और मैं चाहती हूँ कि ये खुद मुखातब होकर अपने घर वालों से और हमारे घर रिश्ता लेकर आ जाए और अल्लाह करम कर दे और अल्लाह की मेहरबानी हो जाए। तो मैंने कहा बेटी परेशान मत हो, आपने अल्लाह का दरवाज़ा खड़काना है और वहाँ अपनी फरियाद दाखिल करनी है, अपनी दरख्वास्त दाखिल करनी है और रब से कहना है कि यार रब्बुल आलमीन मेरे बख्त खोल दे, मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ख्वाहिश पूरी कर देंगे। तो परेशान ना हो बेटा, आपको मैं एक वजीफ़ा देता हूँ, वो वजीफ़ा आपने पढ़ना है और वजीफ़े को 41 दिन पढ़ना है आपने। यानी कि इरादा कर लें कि मैंने इसे 41 दिन पढ़ना है और इशा की नमाज पढ़नी है और पढ़ने के बाद फिर जनाब अली के इस वजीफ़े को पढ़ना है। और इस वजीफ़े की खसूसियत यह है कि 5 वक्त की नमाज पढ़ी जाए और जनाब अली इशा की नमाज के बाद 2 नफल क़ज़ाए हाजत के पढ़े जाएं, जिस मकसद के लिए आपने वजीफ़ा पढ़ना है। और खुलूस नीयत के साथ आपने पढ़ना है और यकसुई के साथ पढ़ना है, तवज्जो के साथ पढ़ना है। बाकी सारी तवज्जो आपने हटा देनी है और फिर ये आपने वजीफ़ा पढ़ना है और इस वजीफ़े को 41 दिन आप पढ़े। वो बेटी मुझे मैसेज पे मैसेज करती रही, रोज़ाना बताती रही और उसने वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दिया। अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ने करम कर दिया, अल्लाह ने रहम कर दिया। अब अल्लाह ने मुश्किलें आसान कर दी उस बच्ची की। और परेशान हाल थी, जो कहती थी कि खुद मुखातब हो, तो वो अल्लाह पाक ने इस वजीफ़े की कुव्वत के साथ, पावर के साथ वजीफे की में जो उल्तजा की जाती है, दुआओं में जो उल्तजा की थी, अल्लाह पाक ने कबूल फरमा ली। और उस बच्ची ने कहा कि 20 दिन के बाद लड़का जो था जिसे मैं पसंद करती थी, उसने मुझे कहा कि मैं अपने माँ बाप को तैयार करके आपके घर लेकर आता हूँ। तो ये सिलसिला जो है 20-25 दिन वजीफ़ा पढ़ने से जुड़ गया, लेकिन वजीफ़ा कुव्वत और कुव्वत इरादी के साथ पढ़ा जाता है, यकसुई के साथ पढ़ा जाता है, तवज्जो के साथ पढ़ा जाता है। जिस मकसद के लिए पढ़ रहे हैं उस मकसद में यकसुई होनी ज़रूरी है। और जिस वक्त उन्होंने वजीफ़ा पढ़ा तो अल्लाह पाक ने करम फरमा दिया। अल्लाह पाक फरमाते हैं मुझे अच्छे नामों से पुकारो और मुझे अच्छी आयतों से पुकारो, मैं आपकी मदद करने के लिए आया हूँ। अगर इस वजीफे को आप तहज्जुद के टाइम पे पढ़ लें तो चंद यौम में आपका मसला हल हो जाएगा।
کیونکہ اس وقت اللہ پاک کی توجہ زمین کی طرف ہوتی ہے، اور اللہ پاک وسیع کرسی السماوات والارض کہ ایک ایسی کرسی پہ بیٹھے جس کے پیر زمین پر، چوٹی آسمان پر ہے، اور مخاطب ہو رہے ہیں مانگو مجھ سے جو کچھ مانگنا ہے۔ تو اگر آپ تہجد کے ٹائم پہ نہیں اٹھ سکتے تو عشاء کی نماز کے بعد 2 نفل قضائے حاجت کے پڑھیں۔ تو اس بچی نے جو وظیفہ میں نے اسے بتایا کہ آپ نے عشاء کی نماز پڑھنی ہے، اور عشاء کی نماز پڑھ کر آپ نے 2 نفل قضائے حاجت کے پڑھنے ہیں، اور پڑھنے کے بعد جناب علی آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پہلے پڑھنا ہے، اور 3 مرتبہ درود ابراہیمی بعد میں پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا وکیل یا ذوالجلال والاکرام۔ بس اتنا سا وظیفہ ہے۔ آپ اس کو پڑھیں گی تو آپ حیران اور پریشان ہوگی، اور رب العالمین آپ کو خواب میں حقیقت بھی دکھا دیں گے۔ تو اس وظیفے کو پڑھنے کے لیے آپ، یہ تو اس بچی کا مسئلہ تھا جو میں نے بتایا ہے کہ آپ خود بھی، جو حضرات اس وظیفے کو پڑھنا چاہتا ہے، کسی کو مہربان کرنا چاہتا ہے، کسی کو اپنی محبت میں مبتلا کرنا چاہتا ہے، اور خاوند بیوی کو اپنی محبت میں مبتلا کرنا چاہتی ہے، خاوند اپنی بیوی کو اپنی محبت میں مبتلا کرنا چاہتا ہے، جو بھی خواہشیں ہیں، کسی افسر کو مہربان کرنا چاہتے ہو، تو آپ اس وظیفے کو پڑھیں۔ آپ اس وظیفے کو پڑھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، اور عشاء کی نماز کے بعد آپ اس وظیفے کو پڑھیں، اور وظیفے کو پڑھ کر پھر سجدے میں جائیں۔ سجدے میں جا کر ہاتھ ایسے نہیں رکھنے، ہاتھ ایسے رکھنے ہیں، اور آپ نے پڑھنا ہے یا ارحم الراحمین 3 مرتبہ پڑھیں، پھر سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، یہ بھی آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد میں یہی پڑھنا ہے الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا وکیلو یا ذوالجلال والاکرام۔ یہ جو ہے نا کہ اس میں اعظم ہے، اس میں اعظم کے ساتھ رب کو پکارو گے تو رب مجبور ہو جاتا ہے بندے کی خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے، کیوں کہ آپ اللہ کے بندے ہیں، اللہ نے آپ کو پیدا کیا ہے۔ تو جب آپ اپنی ساری سلطنت، اپنی ساری رعایا اور اپنے سارا گھرانہ چھوڑ کر رب کے آگے سجدے میں گر پڑیں گے تو رب العالمین آپ کی دعائیں قبول فرمائے گا، آپ کی خواہشیں پوری کر دے گا۔ آپ پڑھیں تو صحیح، مخاطب تو ہوں رب العالمین سے۔ اللہ پاک 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ ماں جتنا پیار کرتی ہے اس سے 70 گنا زیادہ میں انسانیت سے پیار کرتا ہوں۔ تو رب کو پکارو۔ اور میرا مشن اور میرا جو طریقہ ہے، میں قرآن الحکیم سے آپ کو وظیفے بتاتا ہوں، اور میری کوشش یہ ہے مسلمان بھائی اور مسلمان بہنیں جو ہے شرکیہ کلام سے بچ جائیں اور خود وظیفے پڑھ کر اپنا مسئلہ حل کریں۔ اور ہم اس لیے اب تمام حضرات سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے وظیفہ QHP TV چینل کو سبسکرائب کر کے ممبر بن جائیں، اور ہم مل کر قرآن کی دعوت کو عام کریں، قرآن کے وظیفوں کو پڑھنے کی لوگوں کو تلقین کریں، تاکہ مسلمان بھائی اور مسلمان بہنیں گناہوں سے بچ جائیں، شرکیہ کلام پڑھنے سے بچ جائیں، قرآن کو پڑھیں اور اپنا مقصد حل کریں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ ضرور بضرور میری بات پر عمل کریں گے، اور جناب علی وظیفے کو پڑھیں گے اور تقسیم کریں گے۔ ضرورت مند وظیفے کو پڑھے، اور عام بندہ جو مجھے دیکھ رہا ہے اسے تقسیم کر دے۔ ایک کلک کرنے سے لاکھوں نیکیاں آپ کو ملیں گی۔ یہ بات آپ مرد ہیں، خواتون ہیں، بوڑھے ہیں، جوان ہیں، بچے ہیں، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، ایک کلک کرنے سے لاکھوں نیکیاں اپنے نامہ اعمال میں آ جائیں گی، اور گناہ جو ہیں نامہ اعمال سے نکال دیے جائیں گے۔ تو اس لیے آئیں آپ ہم مل کر اس قرآنی دعوت کو عام کریں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ ضرور بضرور میرے ساتھ تعاون کریں گے، اور ہم مل کر اس خلق خدا کی خدمت کریں گے۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔